الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا الصبر والصلاة إن الله مع الصابرين آمنت بالله وصدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم وعن عبد الله بن قرد رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة فَإِنْ صَلَحَتْ صَلَحَ سَائِرُ عَمَلِهِ وَإِنْ فَسَدَتْ فَسَدَ سَائِرُ عَمَلِهِ أَوْ كَمَا قَالَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين أجمعين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى محترم اللہ رب العالمین کا لاکھ لاکھ شکر اور اس مولا کریم کا بڑا ہی احسان ہے کہ جو رب کریم ہمیں اپنی اس عارضی زندگی کے اندر جو دنیاوی زندگی ہے یہ عارضی زندگی ہے عارضی ٹھکانہ ہے
اس عارضی زندگی میں اللہ تعالی ہمیں بار بار مواقع عطا فرماتا ہے، کبھی رمضان کی صورت میں، کبھی نمازوں ایوری ڈے پانچ نمازوں کی صورت میں، پھر ہفتے کے بعد جمعۃ المبارک کے اجتماع کی صورت میں، سال کے بعد رمضان المبارک کے روزوں کی صورت میں، پھر اس کے بعد عید کے اجتماعات کی صورت میں، حج کی صورت میں، یہ انسان کی زندگی میں بار بار ایسے مواقع اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرماتا ہے، اور مقصد صرف یہی ہے کہ یہ جو میرے محبوب کا امتی میرے محبوب پر ایمان لایا ہے، یہ کسی نہ کسی بہانے اپنی بخشش کرا سکے۔ میں میری کوشش یہی ہے کہ میں آج کل وہ ان دروس پر زیادہ فوکس کروں جن میں عمل کی ترغیب ہو، عمل کا ذوق ہو، عبادات کا ذوق ہو۔ پھر یہ جو ہم پانچ وقت کی نماز ادا کرتے ہیں، سال کے بعد رمضان کے روزے رکھتے ہیں، زندگی میں ایک مرتبہ اگر اللہ موقع دے تو حج ادا کرتے ہیں، پھر اللہ نے اگر صاحب نصاب بنایا ہے تو ہر سال اس میں سے زکوٰۃ نکالتے ہیں، صدقات دیتے ہیں، گویا انسان پورا ہر اپنی زندگی میں اس کوشش میں رہتا ہے کہ انسان جو ہے وہ نیکی کرتا رہے، نیکی کرتا رہے، نیکی کرتا رہے، نیکی کرتا رہے۔ اور نیت صرف یہ ہونی چاہیے کہ میرا رب مجھ سے راضی ہو۔ کوئی بھی عمل کریں، اس عمل میں سب سے پہلے یہ نیت کریں کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے، کیونکہ نبی اکرم نور مجسم سید العالمین محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے، حضور نے فرمایا کہ نیت المؤمن خیر من عملہ۔ حضور نے فرمایا کہ مومن کی جو نیت ہوتی ہے وہ اس کے عمل سے بہتر ہوتی ہے۔ بندہ اگر پوری پوری رات نمازیں پڑھتا رہے، پورا پورا دن قیام اور سجود کے اندر گزارے، اگر اس کی نیت صحیح نہ ہوگی تو اس کی نمازیں، وہ لمبی نمازیں، لمبے سجدے، وہ قیام، وہ جاگ راتے، وہ راتوں کو جاگ جاگ کر عبادت کرنا، وہ پوری پوری رات سجدے میں گزارنا، وہ ابس اور بیکار ہوگا۔ کیوں؟ کہ اس کی نیت درست نہیں۔ اسی لیے ہمارے علماء، فقہا، محدثین نے، اور بلکہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ صلوا کما رأیتمونی اصلی۔ میرے آقا فرماتے ہیں کہ نماز اس طرح ادا کرو جس طرح تم مجھے نماز ادا کرتے ہوئے دیکھ رہے ہو۔ سرکار نے صحابہ کو نماز سکھائی، سرکار نے نماز قیامت تک کے لیے اپنی امت کو نماز سکھائی، اور نماز میں جو سب سے پہلی چیز بتائی ہے، آپ نے فرمایا کہ وضو کرو۔ نماز کے لیے وضو ضروری اور لازمی ہے، فرمایا جس کا وضو نہیں ہوگا اس کی نماز نہیں ہوگی۔ اور پھر میں جب وضو کر کے بندہ نماز کے لیے کھڑا ہو، یقیناً اس نے اللہ کی عبادت کرنی ہے، تو اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ پھر ایسا کرو کہ جب نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ تو سب سے پہلے نماز کی نیت کرو۔ کیا کرو؟ نیت کرو۔ فرمایا کہ زبان سے بھی اس کو ادا کرو اور دل سے بھی اس کا ارادہ کرو، تاکہ انسان جب نماز کے لیے کھڑا ہو، یہی وجہ ہے کہ ہر نماز کے لیے نیت شرط رکھی گئی ہے کہ نیت اگر نہیں ہوگی تو نماز نہیں ہوگی۔ مثلا ظہر کے وقت ظہر کا نام لینا ضروری ہے، عصر کے وقت عصر کا نام لینا ضروری ہے۔ بندہ ظہر کے بعد کھڑا ہو کر، ظہر کے وقت کھڑا ہو کر کہے کہ میں عصر کی نیت کرتا ہوں تو اس کی نماز نہیں ہوگی۔ اس لیے نیت رکھی گئی ہے، تو یہی وجہ ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اور یہ نیت صرف نماز کے لیے نہیں، فرمایا ہر عمل کے لیے بندہ مومن کو اپنی نیت درست رکھنی چاہیے۔ جب بندہ ہر عمل کے لیے اپنی نیت درست رکھے گا تو وہ جو بھی عبادت کرے گا، وہ عبادت اس کے لیے دنیا میں بھی اس کے لیے پروٹیکشن ہوگی، دنیا میں بھی اس کے لیے جو ہے وہ اللہ کی طرف سے اس کی بخشش کا ذریعہ بنے گی، دنیا کے مصائب، آلام، مصیبتوں اور پریشانیوں سے اس کو وہ نجات دلائے گی، اور قیامت کی ہول ناکیوں کے اندر بھی وہ عبادات اس کے لیے، اس کی نیت کے مطابق اس کے لیے ذریعہ نجات اور ذریعہ شفاعت بنے گی۔ اب میں آپ کو اس طرف لاؤں گا،
آپ سنیں گے حدیث پاک پیش کروں گا آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا. اس لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اپنی نماز کو اتنا درست کرو کہ جب ہم دن میں 5 مرتبہ نماز پڑھتے ہیں نا, کم از کم ہر بندہ مومن کو یہ خیال ہونا چاہیے کہ وہ غور کرے کہ میں کہیں نماز میں غلطی تو نہیں کر رہا ہوں, اس میں شرمائے نہیں. اگر کوئی چیز سمجھ میں نہیں آتی, آپ امام صاحب کے پیچھے 5 وقت نماز پڑھتے ہیں, آ کر پوچھیں کہ میں یہ نماز اس طرح پڑھ رہا ہوں, میں یہ اس طرح پڑھ رہا ہوں, میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں کہاں کہیں میری غلطی تو نہیں ہے, اس کی وجہ کیا ہے. حدیث پاک کے اندر آتا ہے, حضرت عبداللہ بن قرط رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اول ما یحاسب به العبد یوم القیامۃ الصلاۃ. سرکار نے فرمایا کہ جب قیامت کا حساب و کتاب ہوگا, قیامت بپا ہوگی اور بندے کے ساتھ جب حساب و کتاب شروع ہوگا, ایک تو قرآن بیان کرتا ہے کہ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ, کہ انسان نے اپنی زندگی میں جو ذرہ بھر بھی نیکی کی ہوگی وہ اس کو اس کے سامنے ہوگی, وہ اپنے سامنے اس کو دیکھ رہا ہوگا. وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ, کہ اس نے اپنی زندگی میں اگر ادنا بھی ذرہ بھر بھی گناہ کیا ہوگا وہ بھی اس کے سامنے ہوگا. حتیٰ کہ یہاں تک قرآن حکیم فرقان مجید یہ بندہ مومن کو تصور دے رہا ہے, بلکہ انسانیت کو یہ تصور دیا جا رہا ہے کہ جب قیامت کا منظر ہوگا کہ انسان کے اپنے ہاتھ اس کے خلاف گواہی دیں گے, اس کے اپنے اعضاء اس کے خلاف گواہ ہو جائیں گے. زمین کے وہ حصے, زمین کا وہ ٹکڑا جس کے اوپر اس نے کوئی نیکی کی ہوگی یا کوئی گناہ کیا ہوگا, وہ حصہ بھی اس کے حق میں یا اس کے خلاف گواہ بن جائے گا. جب ایسا ہولناک منظر آئے گا تو وہ کیا منظر ہوگا؟ تو اللہ کے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب حساب و کتاب ہوگا, انسان کو تمام معاملات سے گزرنا پڑے گا. سرکار نے فرمایا کہ سب سے پہلے بندہ مومن سے جس بارے میں حساب کیا جائے گا, اولو ما یحاسب به العبد الصلاۃ, اللہ تعالیٰ سب سے پہلے بندے سے جس چیز کے بارے میں حساب لے گا وہ اس کی نماز کے بارے میں. تو اس کی وجہ کیا ہے؟ دیکھیں کہ اسلام کی جو بنیاد 5 چیزوں پر 5 پلرز آف اسلام ہیں. سب سے پہلا اسلام, بندے کا مومن ہونا ضروری ہے, اس کا کلمہ مسلمان ہونا ضروری ہے. کلمہ یہ اسلام کا بنیادی رکن ہے, جب وہ کلمہ شریف پڑھ گیا تو وہ حرم ایمان میں داخل ہو گیا. دوسرا کلمے کے فوراً بعد جو ہے وہ کیا ہے؟ نماز ہے, پھر زکوٰۃ ہے, پھر روزہ ہے, پھر حج ہے. یہ سارے وہ اسلام کے بنیادی جو رکن ہیں یہ رکھے گئے ہیں, یہ پلرز آف اسلام ہیں, اس کے اوپر اسلام کی بنیاد کھڑی ہے. اچھا, اب اس میں سے ہر ایک چیز دیکھیں, بندہ جیسے ہی مسلمان ہو گیا, اب اس کے اوپر جیسے ہی وہ سنے بلوغت میں داخل ہوگا, تو سب سے پہلے جس فرض کا اس پر اطلاق ہوگا وہ نماز ہوگی. نماز اس پر فرض ہو جائے گی بلوغت سے, بلوغت کے وقت سے اس پر نماز فرض ہو جائے گی. اور یہ ایسا فرض ہے نماز کا کہ جو دن میں 5 مرتبہ ہر بندہ مومن باعقل بالغ مرد اور عورت کو ادا کرنا اس پر فرض ہے, یہ اس کے ذمہ ہے. اسی طریقے سے رمضان کے روزے آتے ہیں, روزہ سال میں 1 مرتبہ آتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے وہ حج آتا ہے, وہ زندگی میں 1 مرتبہ اگر آپ صاحب نصاب ہیں تو اس کو ادا کریں. زکوٰۃ کے لیے بھی یہی شرط رکھی گئی ہے کہ جب تک آپ صاحب نصاب نہیں ہیں تو آپ اس کے مکلف نہیں ہیں. صاحب نصاب ہوں گے اور آپ کے مال پر سال گزر گیا تو آپ زکوٰۃ ادا کریں گے. لیکن نماز اس کے لیے نہ امیر کی قید, نہ غریب کی قید, نہ جو ہے وہ سال گزرنے کی قید, نہ مہینہ گزرنے کی قید, بلکہ ہر روز انسان کو وہ عبادت وہ بندگی اپنے رب کی ادا کرنی ہے. اور اس میں امیر و غریب کی بھی کوئی قید نہیں ہے. کسی صاحب دل نے کہا تھا نا, جب نماز کے لیے بندے کھڑے ہو جاتے ہیں تو ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز, ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز, نہ کوئی بندہ رہا نہ بندہ نواز. وہ خدا کی بارگاہ میں جب کھڑا ہو جاتا ہے, اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان اپنی نماز کو درست کرے. کیا کرے؟ فرمایا قیامت کے دن سب سے پہلا اس کے جو حساب ہوگا وہ نماز کے بارے میں ہوگا. اور فرمایا کہ جب پہلا فَإِن صَلَحَتْ صَلَحَ سَائِرُ عَمَلِهِ, سرکار فرماتے ہیں کہ جو انسان دی نماز صحیح نکلی سمجھ لو وہ سارے اعمال کے حمدان سے کامیاب ہو جائے. کہ نماز, پتہ چلا کہ نماز ایک ایسا عمل ہے
نماز ایک ایسی بندگی ہے، نماز اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں ایسا عمل ہے کہ انسان اگر وہ نماز ادا کرے گا اپنے وقت کے اوپر اور نماز کو صحیح طریقے سے ادا کرے گا تو وہ نماز اس کے لیے نہ صرف دنیا میں اس کے لیے نجات کا ذریعہ ہے۔ دنیا میں نجات کا ذریعہ کیا ہے کہ فرمایا کہ جب بندہ مومن نماز کا پابند ہو جاتا ہے تو اللہ فرماتا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، پھر نماز انسان کو بے حیائی اور بری باتوں سے روک دیتی ہے، گناہوں سے روک دیتی ہے، اسے اپنے خدا کی طرف مائل کر دیتی ہے۔ اچھا جو ہم دین اور فرمایا کہ وَإِن فَسَدَتْ فَسَدَ سَائِرُ عَمَلِهِ، فرمایا کہ جس کی نماز درست نہیں ہے، جس کی نماز کے اندر خرابی آ گئی، جس کی نماز جو ہے وہ درست نہیں ہے، فرمایا کہ وہ سمجھ لو کہ باقیہ اعمال کے اندر بھی جو ہے وہ اس کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز کو اپنی صحیح کرو، جو لوگ اپنی عبادات کو صحیح کرتے ہیں، اپنے فرائض کو صحیح کرتے ہیں، اپنے معمولات کو صحیح کرتے ہیں، ان کا اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ میں کیا مقام ہے، یہ حدیث میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، آپ سنیں گے آپ کا ایمان تازہ ہوگا، اور میرا ایمان ہے کہ اس حدیث کو سننے کے بعد ہم میں سے ہر ایک کو ذوق پیدا ہوگا کہ ہم فرائض میں سستی نہ کریں، ہم میں سے ہر ایک میں یہ ذوق پیدا ہوگا کہ ہم معمولات میں سستی نہ کریں، ہم حقوق اللہ اور حقوق العباد میں سستی نہ کریں۔ تو جو ہم نماز کے لیے پانچ وقت کا وضو کرتے ہیں، نماز ادا کرتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، حج ادا کرتے ہیں، زندگی میں نیکیاں کرتے ہیں، کیا یہ نیکیاں ایسے ضائع ہو جاتی ہیں؟ ایسے ضائع نہیں ہوتی، یہ انسان کے لیے پروٹیکشن بن جاتی ہے، انسان کی دنیا میں بھی حفاظت کرتی ہے، آخرت میں بھی حفاظت کرتی ہے۔ دنیا میں کس طرح حفاظت کرتی ہیں؟ اللہ فرماتا ہے کہ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، کہ اللہ نے بندہ مومن پر وقت مقررہ پر نماز فرض کر دی، اور جو نماز کا پابند ہو جاتا ہے تو فرمایا کہ پھر نماز کیا ہوتی ہے، اسے بے حیائی بری باتوں برے راستے سے روک کر صراط مستقیم پر لے آتی ہے۔ کیونکہ نماز میں ہر نماز میں بندہ سورہ فاتحہ کے اندر ہر رکعت میں جب سورہ فاتحہ پڑھتا ہے تو وہ اس دعا سے ہی اپنی نماز شروع کرتا ہے، اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، یا اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا، اور راستہ ان لوگوں کا جن پر تو نے انعام کیا، اور ہمیں ان لوگوں کے راستے سے بچا جن پر تیرا غضب ہوا یا جن پر تو ناراض ہے۔ تو یہ پہلے ہی انسان دعا کے ساتھ نماز میں شامل ہو جاتا ہے، پھر انسان پر اللہ قدم قدم پر رانمائی کرتا ہے، اس کی بخشش فرماتا ہے۔ حدیث پاک ہے، حضرت عبد الرحمن بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث کے راوی ہیں، اور متعدد محدثین نے اس کو نقل فرمایا ہے، حافظ الحیثمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس حدیث کو نقل فرمایا ہے، اس حدیث کو امام طبرانی نے دو سندوں کے ساتھ نقل فرمایا ہے، پھر اسی طریقے سے جو ہے وہ اس حدیث کو جو ہے وہ یہ مجمع الزوائد کے اندر یہ حدیث موجود ہے جلد نمبر 7 اور صفحہ 180 کے اوپر، علامہ جلال الدین سیوطی نے اس حدیث کو نقل فرمایا ہے، الجامع الصغیر کے اندر یہ حدیث موجود ہے، اور نوادر الاصول کی جلد نمبر 2 اور صفحہ نمبر 327 پر یہ حدیث موجود ہے۔ گویا کہ اس حدیث کو جو وقت زمانے کے عظیم آئمہ اور محدثین ہیں، ان تمام آئمہ اور محدثین نے عبادات اور نماز کے باب کے اندر اس حدیث کو لائے ہیں، تاکہ نبی پاک کے امتی اس حدیث پر عمل کر کے اپنی عبادات کو درست کریں اور ان کے اندر ذوق عبادت پیدا ہو۔ حضرت عبد الرحمن بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن کہتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم صبح کا وقت تھا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام باہر تشریف لائے، آپ فجر کی نماز کے لیے تشریف لائے، اور ایک دفعہ تو یہ ہوا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب رات کو باہر نکلتے تھے آدھی رات کو، عشاء کی نماز پڑھ کے صحابہ تو چلے جاتے تھے، لیکن وہ صحابہ جو اصحاب صفا ہوتے تھے، جو 24 گھنٹے وہیں رہتے تھے، اور وہ ان کی نظریں ہر وقت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے کاشانہ اقدس، آپ کے دروازہ، آپ کے گھر کے دروازے کے اوپر ہوتی تھیں، اور وہ نگاہیں تلاش کرتی تھیں کہ کس وقت سرکار اپنے گھر سے باہر نکلے اور پہلے ہم ان کا دیدار کریں۔ یعنی صحابہ کا ذوق یہ ہوتا تھا، تجسس کا یہ عالم ہوتا تھا کہ سرکار جیسے ہی گھر سے باہر نکلے تو ہم ان کا دیدار کریں۔ اب صحابہ کا اشتیاق دیکھیے، اشتیاق کا عالم دیکھیے، شوق کا عالم دیکھیے،
کہ ایک رات جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کے لیے باہر نکلے تو اس صحابہ جب دیکھا کہ سرکار کے گھر کے دروازہ کھلنے کی آواز آئی تو ایک دم جناب جاگ گئے, باہر آئے اور انہوں نے دیکھا کہ سرکار تشریف لائے باہر, اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد کے اندر آئے. آدھی رات کو آپ نے نماز ادا کی, نماز تہجد ادا کی, اور صحابہ جو جنہوں نے سرکار کو نماز ادا کرتے ہوئے دیکھا انہوں نے اپنی نیندیں چھوڑ دی, نکلے, وضو کیا, سرکار کے ساتھ آ کر نماز ادا کرنا شروع کر دی. دوسرے دن ان صحابہ نے دوسروں سے کہا کہ آج رات کو سرکار باہر تشریف لائے تھے اور نماز ادا کی اور ہم نے تنہائی میں سرکار کے ساتھ نماز ادا. اب وہ جب دوسرے صحابہ کو پتا چلا تو وہ جو اصحاب صفا وہاں موجود تھے نا, انہوں نے وہ اس رات کو سوئے ہی نہیں کہ شاید آج رات کو پھر سرکار باہر آئے تو ہم دیدار کریں. کہتے ہیں دوسرے دن پھر سرکار باہر تشریف لائے, دوسرے دن جب پھر سرکار باہر تشریف لائے تو اور صحابہ آ گئے. پھر وہ صحابہ دوسرے دن باہر گئے, گلیوں میں گئے, بازاروں میں گئے, ایک دوسرے سے دوستوں سے ملے, ایک دوسرے کے ساتھ چیموں گئیاں ہوئی, باتیں کی. انہوں نے کہا جی سرکار تو آتی رات کو بھی تنہائی میں آ کر اللہ کی عبادت کرتے ہیں, وہ تو بڑا محبوب وقت ہوتا ہے, اس میں سرکار عبادت بھی کرتے ہیں اور اپنے رب سے گڑ گڑا کر امت کے لیے دعائیں بھی کرتے ہیں. اب یہ ایک آواز ایک صحابی سے دوسرے صحابی کے کان میں پہنچی. اب وہ جو اصحاب صفا مسجد نبوی میں رہتے تھے وہ تو اس پہنچ ہی جاتے تھے, اب دوسرے صحابہ جو عشاء کی نماز پڑھتے گھروں پر چلے جاتے تھے وہ بے چین, ان کو راتوں کو نیند آنا بند ہو گئی, وہ بھی اپنے گھروں سے رات کو عشاء کے بعد جناب کچھ دیر کے لیے گھر جائے اور پھر اٹھ کے آ جائیں کہ سرکار آدھی رات کو اٹھیں گے ہم ان کے ساتھ نماز ادا کریں گے. حتیٰ کہ یہاں تک روایات کے اندر آتا ہے, حدیث کے اندر آتا ہے کہ صحابہ کے ذوق کا یہ عالم تھا, صحابہ اکرام کے اشتیاق کا یہ عالم تھا, صحابہ اکرام کی محبت کا یہ عالم تھا کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم الاجمعین کے ساتھ مسجد نبوی بھر گئی. رات کو مسجد نبوی بھر گئی, اور جب سرکار نے صحابہ کے ذوق کا دیکھا تو آپ ہر روز سرکار رات کو باہر آتے تھے, تو اس دن سرکار رات کو باہر نہیں آئے, سرکار مسجد بھری ہوئی ہے, پوری رات صحابہ نے نیندیں اپنی چھوڑ دی ہیں, مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں اور مسجد فل بھری ہوئی ہے, سرکار رات کو باہر تہجد کے لیے تشریف ہے نہیں لائے. اب سرکار دو عالم بجائے رات کو آنے کے سرکار فجر کی نماز میں تشریف لائے, اور فجر تک صحابہ اکرام مسجد میں بیٹھے رہے, فجر تک مسجد بھری ہوئی, اور فجر کی نماز پڑھانے کے بعد سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی طرف رخ کیا. اللہ اکبر, میرے رحمت للعالمین آقا نے فرمایا صحابہ سے, گیا میری ہدایت کے ستاروں, تمہارے اندر جو مجھ سے محبت اور اللہ کی عبادت کا اشتیاق ہے وہ نہ مجھ سے پوشیدہ ہے نہ میرے خدا سے پوشیدہ ہے, تمہارے ذوق کو, تمہاری محبت کو, تمہاری جو ہے وہ میری آداؤں کو کے اوپر عمل کرنے کا جو عالم ہے یہ مجھ سے پوشیدہ نہیں ہے, میں آج رات کو جان بوجھ کر باہر نہیں آیا ہوں, اس کی ایک وجہ تھی, اس کی وجہ یہ ہے کہ میں تو تہجد کے لیے باہر آتا ہوں اور میں نے جب تمہارا ذوق دیکھا, تمہارا اشتیاق دیکھا, تمہیں تمہاری محبت دیکھی تو مجھے یہ محسوس ہوا کہ کہیں اللہ تعالیٰ یہ تہجد کی نماز بھی تم پر فرض نہ کر دے اور تمہارے لیے پڑھنا مشکل ہو جائے, تمہارا اشتیاق مجھ سے مخفی نہیں ہے, میں اس لیے آج رات کو باہر نہیں آیا ہوں. تو یہ صحابہ اکرام کے ذوق کا عالم تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک ادا کو نوٹ کرتے تھے, یہ تو ضمناً بات نکلی تاکہ پتہ چل سکے کہ جو ہم عبادات ادا کرتے ہیں ان کا مفہوم اور مقصد کیا ہے. اب چونکہ جو حدیث میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں وہ حدیث ہے حضرت عبد الرحمن بن سمرہ سے, اس حدیث کو روایت ہے, اور اس کے اندر جو بندہ وضو کرتا ہے اس کے دنیاوی فائدے کیا ہیں اور اس کے اخروی فائدے کیا ہیں, جو اس حدیث کا میں مفہوم پیش کر دیتا ہوں, حدیث کو اگلے جمعے پیش کروں گا, کیونکہ میں نے اگر ابھی شروع کر دی تو وقت اپنے دامن میں اتنی وسعت نہیں رکھتا. حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ بندہ جب وضو کرتا ہے تو وضو کے دنیاوی فائدے کیا ہیں اور اس کے اخروی فائدے کیا ہیں, وضو کے بعد جب نماز پڑھتا ہے نماز کے دنیاوی فائدے کیا ہیں, اخروی فائدے کیا ہیں, اسی طریقے سے جب حج کرتا ہے حج کے دنیاوی فائدے کیا ہیں, اس کے اخروی فائدے کیا ہیں, اسی طرح جب بندہ زکوٰۃ ادا کرتا ہے زکوٰۃ کے دنیاوی فائدے کیا ہیں, اس کے اخروی فائدے کیا ہیں, اسی طریقے سے جب بندہ صدقات کرتا ہے بندہ ایک دوسرے کے ساتھ صلہ رحمی کرتا ہے, گویا کہ بندہ مومن اپنی زندگی کے اندر جو نیکیاں کرتا ہے چاہے ان کا تعلق عبادات کے ساتھ ہو
یا ان کا تعلق معمولات کے ساتھ ہوں، وہ انسان کو دنیا میں بھی عزت عطا فرماتی ہے، قیامت میں بھی عزت عطا فرماتی ہے، اور دنیا کی ہولناکی کے اندر اور قیامت کی ہولناکی کے اندر اور دنیا کی آزمائشوں کے اندر بندہ مومن کے لیے پروٹیکشن بن جاتی ہیں، اور قیامت کی ہولناکی کے اندر بھی وہ بندے کا نیک عمل اس کے لیے ذریعہ نجات اور شفاعت بن جاتا ہے۔ اسی وجہ سے اللہ کے حبیب علیہ السلام، اس حدیث کو انشاءاللہ میں آئندہ جمعے کو بالترتیب آپ کے سامنے پیش کروں گا، تاکہ آپ پوری حدیث ایک لمحے آپ سنیں گے تو آپ کو ہر چیز پر عمل کرنے میں ذوق پیدا ہوگا۔ ایک اور حدیث اس کے علاوہ پیش کر دیتا ہوں، اس کو امام طبرانی نے روایت کیا، یہ بھی اسی کے متعلق ہے، اور اس حدیث کا ترجمہ سن کے آج کی اس گفتگو کو ختم کرتے ہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کہتے ہیں کہ انہ کا قال لمن حولہ من امتی، کہ ہم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھے تھے اور حضور علیہ السلام تو اسلام کے صحابہ حضور کے ارد گرد دائرہ لگائے ہوئے، حول کہتے ہیں دائرہ لگائے ہوئے، دائرہ لگائے ہوئے صحابہ اکرام سرکار کی بارگاہ میں بیٹھے تھے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب صحابہ کے ذوق کو دیکھتے تھے نا تو ان کے اندر عمل کا اور ذوق پیدا کرتے تھے، سرکار ان کو ترغیب دیتے تھے تاکہ یہ ذوق سے نماز ادا کریں، ذوق سے روزے رکھیں، ذوق سے زکوٰۃ ادا کریں۔ جب سرکار نے دیکھا کہ صحابہ اتنی محبت کے ساتھ نماز پڑھ چکے ہیں، اب پابند نہیں ہیں، یہ چاہیں تو اٹھ کے جا سکتے ہیں، لیکن صحابہ دائرہ لگا کر بیٹھے ہیں کہ ہم اس وقت تک نہیں اٹھیں گے جب تک سرکار مسجد میں موجود ہیں۔ تو اللہ کے حبیب نے جب صحابہ کا اشتیاق دیکھا تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کو مخاطب کر کے فرمایا، اکفلوا لی بستن، اے میری ہدایت کے ستارو، تم مجھے چھ چیزوں کی ضمانت دو، اکفل لی اکفل لکم بالجنہ۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم مجھے چھ چیزوں کی ضمانت دے دو، میں اس کے بدلے میں تمہیں جنت عطا کروں گا۔ اور سرکار نے فرمایا کہ وہ چھ چیزیں کیا ہیں؟ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو بیان فرمایا کہ الصلاۃ والزکاۃ والامانۃ والفرج والبطن واللسان۔ سرکار نے فرمایا کہ یہ سب اس میں نیکیاں بھی آ گئیں، عبادات بھی آ گئیں، نمازیں بھی آ گئیں، زکوٰۃ بھی آ گئے، معمولات بھی آ گئے، حقوق اللہ بھی آ گئے، حقوق العباد بھی آ گئے۔ فرمایا بندہ پتہ چلا کہ بندہ مومن کی شان یہ ہے کہ اس کی زبان سے، اس کے ہاتھ سے، اس کے کردار سے، اس کے گفتار سے صرف اللہ کی عبادت کا رنگ نظر آئے، نہ بغض نظر آئے، نہ حسد نظر آئے، نہ کینہ نظر آئے، نہ جھوٹ نظر آئے، نہ چوری نظر آئے، نہ نقصان نظر آئے، نہ خسارہ نظر آئے۔ فرمایا جب یہ نیت ہوگی تو نیت المؤمن خیر من عملہ، تو مومن کی نیت کے مطابق خداوند قدوس اسے دنیا میں بھی جزا عطا فرماتا ہے اور آخرت میں بھی جزا عطا فرماتا ہے۔ ان عبادات کے کیا فائدے ہیں؟ اس حدیث کے اندر جو حضرت عبد الرحمن بن سمرہ نے بیان فرمائی ہے، اس کے دنیاوی فائدے کیا ہیں، اخروی فائدے کیا ہیں، انشاءاللہ آئندہ جمعہ میں اس کو پوری ترتیب سے بیان فرماؤں گا، اور کوشش کروں گا کہ آپ کو ایک ایک چیز کا بینیفٹ، ایک ایک چیز کا فائدہ اور ایک ایک چیز کا دنیاوی اور اخروی فائدہ بتایا جائے۔ تو میں آپ تمام احباب کی خدمت میں گزارش کروں گا کہ میں نے یہ آپ کا ذہن بنانے کے لیے یہ پہلے تمہیدی گفتگو کی ہے، آئندہ جمعہ آپ تھوڑا سا پہلے تشریف لائیں تاکہ جب معمولات کے مطابق ہم گفتگو کریں، عبادات کے مطابق گفتگو کریں، ان کے فائدے کے مطابق گفتگو کریں، تو ہم ذہنی طور پر، فکری طور پر اس حدیث کو سن کر اس پر عمل کریں۔ خداوند قدوس ہمیں دین کو سمجھ